औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने इंतहाई अहम नुकात के ऊपर आपसे मुखातब होना है, जिसकी तरतीब मैंने कुछ यूँ लगाई है। सबसे पहले नंबर 1 अफवाज पाकिस्तान, नंबर 2 अदालत उस्मा की तरफ से किए जाने वाले फ़ैसले, नंबर 3 अदालत उस्मा की तरफ से होने वाले फ़ैसलों के नतीजे में ज़िम्मेदाराना और गैर ज़िम्मेदाराना रद्द-ए-अमल। नंबर 1 बहसियत पाकिस्तानी, मेरे लिए ये लम्हा इंतहाई सुकून, तसल्ली, खुशकिस्मती और फ़ख्र का भी है कि मैं आज की 2 नंबर और आरजी दुनिया में 1 नंबर फ़ौज रखता हूँ, जिसको दुनिया पाकिस्तान आर्मी के नाम से जानती है। जब से मैंने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की तरफ से फरमाया गया कॉल पढ़ा है, मैं उस पर 100% अमल करने की कोशिश करता हूँ। और उन्होंने फरमाया था कि बहसियत पाकिस्तानी, आपका ज़िम्मेदाराना किरदार ये है कि आप अपनी हुकूमत के हर काम पर नज़र रखें। आपकी हुकूमत अच्छा काम करे तो उसकी तारीफ़ करें, और अगर कहीं गलती करती हुई दिखाई दे तो उसके ऊपर खुले दिल से तनकीद करें, क्योंकि ये आपका ज़िम्मेदाराना किरदार है और तामीरी किरदार इसी बात के पेश नज़र होना चाहिए। उसके अलावा जब से मैंने होश संभाला है, मैंने अफवाज पाकिस्तान को बड़ा करीब से देखा है। बिलाशुबा मैं ख़ुद भी PMA 114 का नॉट रिकमेंडेड हूँ। जिस इलाके में मेरी रहाइश है उसे बॉर्डर एरिया तस्वर किया जाता है, और जब भी कभी कोई हालात कुशीदा हों तो अफवाज जो हैं वो बहुत जल्द उधर पहुँचती हैं। मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था और उस वक्त इंडिया के साथ हमारे हालात कुशीदा थे, तो हमारी अफवाज बॉर्डर पे थीं। तो उस वक्त भी मैंने अपनी अफवाज को बहुत करीब से देखा, उनके डिसिप्लिन से बहुत ज़्यादा मुतासर हूँ। उनकी पेशा वराना महारत, उनकी जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक बदलती हुई ज़िम्मेदारियाँ, और अपना जो इस रियासत पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो उनका हलफ़ है, उसकी 100% अमलदारी के ऊपर मैं इंतहाई मुतमिन और खुश भी हूँ, मुतासर भी हूँ। बिलाशुबा जब अफवाज बॉर्डर पे थीं तो मैंने अपनी फ़ौज के साथ शाना बशाना मिल के काम किया, मोर्चे खुदवाए, और उनके डिसिप्लिन को और भी ज़्यादा करीब से देखने का मौका मिला। तो जहाँ तक ताल्लुक़ है कायद-ए-आज़म के फ़रमान की बात जो उन्होंने फरमाई थी, तो मैं यकीनन मैं सिर्फ़ अपनी हुकूमत के ही कामों पर नज़र नहीं रखता हूँ, बल्कि मैं अपनी अफवाज के भी काम को देखता रहता हूँ। तो इसी बात के पेश नज़र मैंने कुछ ऐसे नुकात जो हैं उनकी तरतीब लगाई है कि जिनको मेरी फ़हम के मुताबिक दर्जा बदर्जा इस्लाह की और बेहतरी की ज़रूरत है। तो उस तरतीब के नुकात टोटल 15 हैं, जिसके पहले नंबर पर मैंने समझा कि जिसको बहुत ज़्यादा इस्लाह की ज़रूरत है वो मेरे मुल्क के सियासतदान हैं, जो 70-70, 80-80 साल की उम्र में भी गैर ज़िम्मेदाराना बातें करते रहते हैं और नाबालिगपन का मुज़ाहरा करते रहते हैं। और इसी तरतीब के आखिरी नंबर यानी 15वें नंबर पर मैंने अपनी अफवाज को भी रखा है। बिलाशुबा मैं रखूँगा, और जहाँ कहीं बेहतरी की ज़रूरत मेरी अकल के मुताबिक होगी, नज़र आएगी, वो ज़रूर बोली जाएगी, कही जाएगी। नंबर 2 अदालत उस्मा की तरफ से होने वाले फ़ैसले, और हालिया फ़ैसला जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का चल रहा था, जो 2-3 केसेस थे। उसमें फ़्लैगशिप के कायम करने का था, फिर दूसरा अजीज़िया का था। तो अजीज़िया केस चल रहा था उनका। अब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये जो अदालत ने फ़ैसला किया है, पहले जो फ़ैसला था उसमें उन्हें बरी कर दिया गया, और अगर वो मुजरम थे तो बरी क्यों हुए। तो जो मैं मीडिया को सुन सका हूँ, जो मैंने माहिरीन को सुना है, उनके मुताबिक जो मेरी मालूमात हैं, फ़्लैगशिप वाले केस में केस तो अभी तक जितने भी चले हैं उसमें अदालत उस्मा हो या अदालत आलिया हो, उन्होंने इनसे शवाहिद मांगे थे, सबूत मांगे थे, इनसे मनी ट्रेल मांगी थी, जिसके एक हवाले से भी ये मनी ट्रेल जो है वो पेश नहीं कर सके हैं। जहाँ तक फ्लैगशिप के कायम होने का ताल्लुक़ है, तो उसमें भी मियाँ साहब जो थे वो गिरफ़्तार थे, और फिर उसमें फ़रीक उनका बेटा भी था हसन नवाज़। तो हसन नवाज़ ने
اس گرفتاری کے بعد جو موقف دیا اس کے مطابق یہ تھا کہ اس فلیگ شپ جب بنی تو اس کا وہ ذمہ دار خود ہے، اس نے خود بنایا تھا، اس میں اس کے والد کا کوئی کردار نہیں، لہٰذا وہ خود اس کا مالک ہے۔ تو اس صورت کی بنیاد پر عدالت عظمیٰ نے میاں صاحب کو بری کر دیا اور اس کو طلب کر لیا کہ وہ آ کے ثبوت پیش کرے جس کے مطابق عدالت فیصلہ کرنے میں کسی نتیجے پر پہنچ سکے کہ اگر میاں صاحب کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے تو آپ آ کے ثابت کرو۔ اور وہ چونکہ عدالت میں پیش نہیں ہوا ہے تو عدالت نے اس کو پھر اشتہاری قرار دیا ہے، اور جب تک وہ آ کے اپنا بیان نہیں دیتا یا اپنا موقف بیان نہیں کرتا تب تک میاں صاحب کو عدالت نے رہا کر دیا، بری کر دیا۔ اور اس میں عدالت نے غلط کیا کیا، اس کے بعد کیس ہے اس کی بھی منی ٹریل مانگی گئی، العزیزیہ کیس والی، تو وہ بھی جو مطلب منی ٹریل ہے وہ پیش نہیں کی جا سکی۔ اور پھر اسی کیس کے حوالے سے ایک آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ قطری کا خط تھا، قطری شہزادے کا، اور جب وہ خط بھی کسی طرح سے خاطر خواہ نتائج ان لوگوں کو نہ دے سکا تو پھر اس سے بھی مطلب بیک فٹ پہ آ گئے، اس سے بھی ماننے سے انکار کر دیا اور منی ٹریل بھی پیش نہیں کی۔ تو اس شواہد کی بنیاد پہ ان باتوں کی نتیجے میں جو ہے وہ عدالت نے ان کو گرفتاری کے آرڈر جاری کیے اور وہ گرفتار ہوئے۔ نمبر 3، اس فیصلے کے نتیجے میں چند دن پہلے میں نے دیکھا کہ عبدالستار عیدی صاحب کی طرف سے شہروں میں لگائے جانے والے جھولوں میں ملنے والا ایک بچہ جو لوگوں کے ہاتھوں میں پلا اور لوگوں کی مرضی کے مطابق پلا، اس نے پاکستان آرمی چیف کے خلاف بکواس کرنا شروع کر دی۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ جنرل باجوہ صاحب کا اس کیس سے کیا تعلق ہے، فیصلہ کرنا ہے عدالتوں نے۔ میاں صاحب کا کیس چل رہا ہے نیب کورٹس میں اور سپریم کورٹ میں۔ سپریم کورٹ نے جو ان کے خلاف جس میں وہ بری بنتے تھے کر دیا، جس میں نہیں بنے ان کی گرفتاری کے آرڈر جاری کر دیا اور وہ گرفتار ہوئے۔ اس میں جنرل باجوہ صاحب کا کیا قصور ہے، وہ اس میں کیسے آ جاتے ہیں؟ اب وہ نوجوان جو اس طرح کی بے ڈھنگی باتیں کرتا ہوا اور بکواس کرتا ہوا نظر آتا ہے، اسے کون سمجھائے بھئی اگر تم نے میاں صاحب کو اپنا والد مان ہی لیا ہے تو مانتے رہو، لگاؤ ان کے لیے نعرے، 6 ووٹ دے کے 1 to 5 لیتے رہو، بریانی آپ گدھے کی کھاؤ یا گھوڑے کی کھاؤ، ہمیں اسے کیا اعتراض ہے۔ لیکن اس کیس کے ساتھ جنرل باجوہ صاحب کا کیا قصور ہے، ان کو اس کے ساتھ کیوں جوڑا جا رہا ہے؟ ذہنی پستی اس حد تک بھی ہو سکتی ہے کہ معاملہ چل رہے ہیں عدالتوں میں، فیصلے کر رہی ہیں عدالتوں نے چلنا ہے شواہد کی بنیاد پر، گواہوں کی بنیاد پر۔ منی ٹریل کا معاملہ ہے وہ پیش نہیں کی گئی تو اس کے نتیجے میں عدالتیں کیا کریں؟ جس میں بری بنتا تھا کر دیا، جس میں نہیں بنتا گرفتاری کا آرڈر دے دیا اور وہ گرفتار ہو گئے۔ اب ایک بندہ جس کا فوج کے یا فوج کے چیف کا اس سے کوئی لنک ہی نہیں ہے، ان کے بارے میں برا بھلا کہنا، گالم گلوچ کرنا، یہ کہاں کہ انصاف ہے؟ اب ایسے شخص کے لیے جو ذہنی طور پر اتنا گرا ہوا ہے اور اتنی اس کی ذہنی سطح نیچی ہے، اس کے لیے تو پھر دعا ہی کی جا سکتی ہے۔ یعنی یہ کہ اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کون سا کام کس بندے کا ہے، اور کام تو وہی کر رہے ہیں جس کا جو کام ہے، لیکن آپ یہ سمجھنے کی صلاحیت کیوں نہیں رکھتے ہو؟ اور اگر آپ نہیں رکھتے ہو تو آپ کو کیا حق پہنچتا ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے اوپر چڑھائی کر دو، پھر آرمی چیف کے اوپر چڑھائی کر دو؟ میری خیال کے مطابق، میری سوچ کے مطابق ایسے شخص کی ذہنی سطح تو یہی ہے کہ اس سے جواب پوچھا جائے ABC کا، سوال پوچھا جائے ABC اور جواب ملتا ہے XYZ، سوال جواب چنا، تو پھر اس کی سطح جو ہے وہ میں اپنی فہم کے مطابق بیان کرنے کا پھر حق رکھتا ہوں، کیونکہ میری افواج ہیں، میں ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے سے میں ان کا دفاع جہاں تک ممکن ہوگا کروں گا، لیکن اس انسان کی ذہنی سطح بھی میں بیان کر کے رہوں گا۔ مثال کے طور پر اگر یہ شخص جس سطح پہ یہ ہے، اگر اس سے پوچھا جائے کہ تمہارا خاندان کیا ہے تو یقیناً یہ بتائے گا چھوٹو گینگ۔ اگر اس سے اس کے باپ کا نام پوچھا جائے، کیونکہ جسے پتہ ہی نہیں کہ کون سا کام کس کا ہے، تو پھر یہ صحیح جواب کا سوال کا جواب کیا دے سکے گا؟ پھر ایسے ہی جواب ملیں گے۔ خاندان پوچھو گے
تو بتائے گا چھوٹو گینگ. بہنوئی کا نام پوچھو گے تو بتائے گا گلو بٹ. والدہ کا نام پوچھو گے تو بتائے گا نرگس. پھپھو کا نام پوچھو گے تو عائشہ گلالائی. بہن کا نام پوچھو گے تو ریحام خان. تو ایسے شخص کی سوچ کے اوپر پھر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے کہ جسے پتہ ہی نہیں کہ کون سا کام کس کا ہے, اور وہ مطلب نعرے لگاتا پھر رہے. آپ نے بھائی چوکیدار بن کے اور جاہل انسان بن کے اگر زندگی گزارنے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو آپ کا فیصلہ آپ کو مبارک. لیکن جس چیز کو آپ سمجھنے کی اہلیت نہیں رکھتے ہو اس پہ پھر ہم بات کرنے سے تو آپ کو نہیں روک سکتے, لیکن آپ کی بات کا جواب تو دیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. اللہ تعالیٰ ہمارے اداروں کو مزید بھی توفیق دے کہ وہ پاکستان کو متحد رکھنے کے لیے اور اس کو ترقی کی منازل طے کروانے کی طرف جو ہے کامیابی کے ساتھ لے جانے میں ان کی مدد کرے, اور ہم سب کو اپنا اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنے کا جو ایک ظرف ہے وہ ملتا رہے, وہ اجاگر ہوتا رہے, اور اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان آرمی زندہ باد. پاکستان ہمیشہ پائندہ باد. اللہ حافظ.